بدھ کو ملک کے سیاحتی مقامات وادی ہنزہ، سوات، ناران کاغان، وادی کالام، وادی نیلم، مری اور گلیات میں موسم خشک، جبکہ رات اور صبح کے اوقات میں سرد رہے گا۔ تاہم جمعرات شام سے ہفتہ کے دوران بیشتر سیاحتی مقامات پر تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ بارش اور برف باری کی توقع ہے۔ وادی زیارت اور اس سے ملحقہ علاقوں میں جمعرات شام سے جمعہ کے دوران تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ بارش کی توقع ہے۔